شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده الصلاة والسلام على من لا نبي بعد اما بعد محترم و مکرم ناظرین اکرام آپ سب کا خیر مقدم ہے ہمارے اس پروگرام رمضان کے احکام و مسائل میں ناظرین ہم اور آپ جب کتاب و سنت کا مطالعہ کرتے ہیں قرآن و حدیث کو پڑھتے ہیں تو یہ بات ہمارے سامنے بڑے ہی محکم دلائل کے ساتھ واضح ہوتی ہے کہ اللہ رب العالمین نے اور اس کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے داروں کے لیے بہت ہی عظیم اجر کا وعدہ کیا ہے ان میں سے ایک اجر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ روزے دار کے پچھلے تمام صغیرہ گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے جیسا کہ اس کے دلائل ہم آپ کے سامنے بیان کرنے والے ہیں سب سے پہلی دلیل ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه کہ کوئی آدمی ایمان کی حالت میں ثواب کی نیت سے اگر رمضان کے روزے رکھے تو اللہ رب العالمین اس کے پچھلے سارے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے یہ حدیث بخاری اور مسلم کی ہے ایسے ہی ایک وہ روایت کہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے صحابہ کی مجلس میں دریافت کیا کہ تم میں سے کون ہے جسے فتنے کے متعلق کوئی حدیث یاد ہو حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ مجھے فتنے کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث یاد ہے جس میں آپ نے کہا فتنۃ الرجل فی اہلہ و مالہ و جارہ تکفرہ الصلاۃ والصیام والصدقہ کہ انسان اپنے اہل اپنے مال اور اپنے پڑوسیوں کے تعلق سے فتنے میں مبتلا ہوتا ہے لیکن اس فتنے کا کفارہ کیا ہے نمازوں کی پابندی روزوں کا رکھنا اور صدقات و خیرات کرنا یہ حدیث بھی صحیح بخاری کی حدیث ہے ذرا غور کریں ان دونوں حدیثوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے روزوں کو انسان کے گناہوں کا کفارہ قرار دیا ہے پچھلے تمام گناہوں کا کفارہ کہ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں جیسا کہ میں نے کہا کہ صغیرہ گناہ معاف ہوتے ہیں کبیرہ گناہوں کے لیے اسے توبہ کرنے کی ضرورت ہے اس کی دلیل کیا ہے تو میں آپ کو بتاؤں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الصلوات الخمس والجمعۃ الى الجمعۃ ورمضان الى رمضان مکفرات لما بینہن اذا اجتنبت الکبائر آپ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پنج وقتہ نمازیں اور ایک جمعہ سے دوسرے جمعہ تک اور ایک رمضان دوسرے رمضان تک گناہوں کا کفارہ ہے مکفرات لما بینہن جتنے بھی گناہ کیے جائیں ان سب کا کفارہ کیا ہے آپ نے ظہر پڑھی اور عصر تک کوئی گناہ کیا عصر کی نماز پڑھتے ہیں اللہ رب العالمین گناہوں کو معاف کر دیتا ہے آپ نے جمعہ کے دن کو پایا اس کے مکمل شرائط اور ضوابط کے ساتھ آپ نے جمعہ کی نماز ادا کی دوسرے جمعہ کے درمیان تک آپ نے جتنے گناہ کیے ہیں دوسرا جمعہ جب آپ پڑھتے ہیں شریعت کے مطابق تو آپ کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں ایسے ہی آپ نے یہ رمضان پایا اور اس کے بعد والے رمضان تک آپ جتنا بھی گناہ کر لیں اللہ رب العالمین اس رمضان کے پانے اور اس میں اعمال صالحہ کرنے کی وجہ سے آپ کے گناہوں کو معاف کرتا ہے لیکن صغیرہ گناہ کیونکہ اسی حدیث کے الفاظ ہیں اذا اجتنبت الکبائر جب کبیرہ گناہوں سے بچا جائے یعنی انسان کبیرہ گناہوں سے بچے تو اللہ رب العالمین اس کے صغیرہ گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے یہ حدیث صحیح مسلم کی حدیث ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو رمضان کے روزوں کو رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ رب العالمین ہمارے اور آپ کے تمام گناہوں کو معاف فرمائے آمین واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں فجزاکم اللہ خیرا الدعوة نور غطاء تجد ظلمات الحيران منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان الدعوة نور غطاء تجد ظلمات الحيران منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان فالحكمة تكسو دعوتنا والرحمة